أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میں تصور حسین اپنے یوٹیوب چینل میتھ کلینک 90 میں اپنے تمام ویورز کو ویلکم کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں گے۔ ویورز، آج کی ویڈیو جو ہے اس میں میں آپ کے ساتھ فزکس فرسٹ ایئر کی اس کی بورڈ سکیم شیئر کروں گا، پیرنگ شیئر کروں گا، آل کویسچنز جو ہیں پورا پیپر پیٹرن آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا، یعنی کس طرح آپ 85 مارکس لے لیں گے تھوڑی تیاری کے ساتھ، کون کون سے چیپٹرز آپ نے کرنے ہیں، کس چیپٹر میں سے آپ لانگ کریں گے، کس چیپٹر میں سے آپ شارٹ کویسچن کریں گے، یہ سارا میں آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ اگر آپ میرے اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت اور ہر وقت ملتے رہیں اور آپ باخبر رہیں ایجوکیشنل نیوز سے۔ چلتے ہیں جی آج کے اس پیپر سکیم کی طرف۔ یہ دیکھیں، یہ پہلا کویسچن جو ہے پارٹ ون ایم سی کیو سے ریلیٹڈ ہے۔ آپ کے سامنے سکرین پر نظر آ رہا ہے کویسچن نمبر ون، چیپٹر ون میں سے دو ایم سی کیوز، چیپٹر ٹو تھری میں سے دو دو ایم سی کیوز، چیپٹر فور میں سے ایک ایم سی کیوز، چیپٹر فائیو میں سے دو، چیپٹر سکس میں سے ایک، چیپٹر سیون میں سے ایک، چیپٹر ایٹ میں سے دو، نائن اور ٹین میں سے ایک ایک، اور چیپٹر الیون میں سے دو ایم سی کیوز آئیں گے۔ اس طرح ٹوٹل جو ہیں وہ 17 ایم سی کیوز جو ہیں یہ پورے ہو جائیں گے۔ اب شارٹ کویسچن کی طرف چلیں گے۔ شارٹ کویسچن میں کویسچن نمبر ٹو جو ہے وہ چیپٹر نمبر ون، تھری اینڈ الیون پر مشتمل ہوگا، اور ہر چیپٹر میں سے چار چار ایم سی کیوز آئیں گے، ٹوٹل 12 ایم سی کیوز آئیں گے۔ 12 میں سے آپ نے کوئی سے 8 ایم سی سوری شارٹ کویسچن ہوں گے، یہ شارٹ کویسچن کا پورشن ہے، تو 12 شارٹ کویسچن ہوں گے، 12 میں سے آپ کوئی سے 8 اٹیمپٹ کریں گے۔ کویسچن نمبر 3 بھی شارٹ کویسچنز کا ہوگا، جس میں چیپٹر نمبر 2 میں سے 3، چیپٹر 4 میں سے 3 شارٹ کویسچن، اور چیپٹر نمبر 5 میں سے بھی 3، اور 9 میں سے بھی 3۔ اس طرح 12 ایم سی کیوز، 12 شارٹ کویسچن آئیں گے، اور 12 میں سے آپ کوئی سے 8 شارٹ کویسچنز اٹیمپٹ کریں گے۔ کویسچن نمبر 4 جو ہے یہ بھی شارٹ کویسچنز کا ہے، چیپٹر نمبر 6 میں سے 1، 7 8 میں سے 3 3، اور چیپٹر نمبر 10 میں سے دو شارٹ کویسچن آئیں گے۔ ٹوٹل جو ہے 9 شارٹ کویسچن ہوں گے، 9 میں سے آپ کوئی سے 6 شارٹ کویسچن جو ہیں وہ اٹیمپٹ کریں گے۔ اب لانگ کویسچن کی باری آئے گی۔ لانگ کویسچن جو ہیں وہ ٹوٹل جو ہیں وہ 5 لانگ کویسچن ہوں گے، 5 میں سے آپ کوئی سے 3 لانگ کویسچن جو ہے وہ پیپر میں اٹیمپٹ کریں گے۔ کس طرح ان کی پیئرنگ بنے گی؟ کویسچن نمبر 5 جو ہے وہ چیپٹر نمبر 2 اور 4 میں سے ہوگا، کویسچن نمبر 6 وہ چیپٹر 3 اور 5 میں سے ہوگا، کویسچن نمبر 7 چیپٹر نمبر 3 چیپٹر نمبر 6 اور 8 میں سے ہوگا، کویسچن 8 چیپٹر 7 اور 9 میں سے ہوگا، اور چیپٹر کویسچن نمبر 9 چیپٹر 10 اور 11 میں سے ہوگا۔ یہ پیپر پیٹرن ہے، پیئرنگ سکیم ہے فزکس فرسٹ ایئر کی۔ اس کو آپ فالو کریں، انشاءاللہ آپ کے فل مارکس آئیں گے۔ امید ہے آج کی یہ ویڈیو یقیناً آپ کے لیے ایک بڑی مفید ثابت ہوگی، کیونکہ جب آپ کے سامنے ایک پلاننگ ہوتی ہے کہ آپ نے کس چیپٹر میں سے کون سا پورشن اٹیمپٹ کرنا ہے اور کتنا پرسنٹیج پیپر کا اس چیپٹر میں سے آئے گا، تو یقیناً آپ کے لیے پیپر میں بہت آسانیاں ہوتی ہیں۔ میرے چینل کی بھی یہی خواہش ہے کہ میں آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کروں۔ اللہ رب العزت ہمیں آسانیاں پیدا کرنے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے تصور حسین کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنی صحت کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اسی دعا کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔